24 फरवरी 2022 को रशियन आर्मी ने यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला कर दिया। रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने दुनिया को साफ साफ बता दिया कि अगर किसी ने इस मामले में पड़ने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। रशियन हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को यूक्रेन के कई शहरों के ऊपर उड़ते और कई मकामात पर रॉकेट फायर करते भी देखा गया और इनमें पुतिन का मेन टारगेट यूक्रेन का कैपिटल कीव था। इस अनएक्सपेक्टेड अटैक में जहां कई लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, वहीं लाखों यूक्रेनियन अपने घर छोड़ने पर मजबूर हो गए। जान बचाने के लिए कई लोग बेसमेंट्स में जा छिपे और कुछ ने मेट्रो स्टेशन पर पनाह लेने को बेहतर समझा। देखते ही देखते यूक्रेन का कोना कोना धमाकों और इमरजेंसी सायरन से गूंज उठा। यूरोप वर्ल्ड वार 2 के बाद इस लेवल की जंग पहली बार देख रहा था। यूरोप का मैप जो पिछले 70 सालों से पॉलिटिकल कटजोड़ से बनाया जा रहा था, उसको अब व्लादिमीर पुतिन अपने हिसाब से बनाना चाहता था, और वो भी ताकत के बलबूते पर। लेकिन आखिर क्यों? यूक्रेन से 27 गुना बड़े रशिया को आखिर यूक्रेन से क्या खतरा है? नाजरीन, ये मामला अच्छी तरह और आसान अल्फाज में समझने के लिए माजी में हुए चंद वाक़यात का हमारे इल्म में होना बहुत ज़रूरी है। आज से तकरीबन 100 साल पहले तक यूक्रेन रशिया का ही हिस्सा हुआ करता था, जब ये पूरा एरिया पिछली कई सदियों तक रोमानोव डायनेस्टी के होल्ड में था। 19वीं सदी की शुरुआत में ही लोग अपने रशियन किंग से तंग आ गए और आखिरकार जब बर्दाश्त का लेवल क्रॉस हो गया तो 1917 में रशियन रेवोल्यूशन ने रोमानोव डायनेस्टी को उखाड़ फेंका और रशियन एम्पायर का तख्ता उलट दिया। लोग इन राजाओं महाराजाओं के सिस्टम से तंग आ चुके थे और अब यहाँ एक नई हुकूमत बनाने का वक्त आ चुका था। इस नई हुकूमत को बनाने के चक्कर में रशियन रेवोल्यूशनिस्ट आपस में ही लड़ पड़े और पूरा रशिया सिविल वार में पड़ गया। जब सिविल वार ख़त्म हुई तो 1922 में रशिया और यूक्रेन समेत 13 अलग अलग रिपब्लिक्स को मिलाकर सोवियत यूनियन को बना दिया गया, यानी यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स या फिर USSR। यूक्रेन, जिसे रशियन एम्पायर से आज़ादी मिले अभी 5 ही साल गुजरे थे, वो अब USSR का हिस्सा बन चुका था। उनके लिए ये ऐसा ही था जैसे किसी परिंदे को एक पिंजरे से निकालकर दूसरे पिंजरे में डाल दिया गया हो। खैर, वक्त गुजरता गया और USSR दिन ब दिन मजीद ताकतवर होता गया। वर्ल्ड वार 2 के बाद USSR का होल्ड इस एरिया में और ज़्यादा मजबूत हो गया। यूरोप के एक हिस्से में सोवियत यूनियन, जबकि दूसरा हिस्सा वेस्टर्न पावर्स के होल्ड में था। इन वेस्टर्न पावर्स में कनाडा और UK समेत यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी शामिल था। वर्ल्ड वार 2 ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स के दरमियान पॉलिटिकल दुश्मनी अभी भी अंदर ही अंदर चल रही थी, और इस दुश्मनी का सबसे बड़ा रीज़न इन दोनों पावर्स के दरमियान बहुत बड़ा डिफरेंस था। और वो डिफरेंस ये था कि सोवियत यूनियन ने अपनी साइड पर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बना रखी थी, यानी मुल्क में जितना भी बिजनेस या ट्रेड होगा वो किसी एक शख्स के हाथ में नहीं दिया जाएगा, बल्कि हर शख्स को उसकी ज़रूरत के हिसाब से शेयर दिया जाएगा। जबकि यूनाइटेड स्टेट्स का साथ देने वाली कंट्रीज़ में कैपिटलिस्ट सिस्टम चल रहा था, जिसमें कोई भी प्राइवेट इंडिविजुअल या कंपनी अपना बिजनेस करके जितना चाहे प्रॉफिट बना सकती थी। अब मसला ये था कि अमेरिका चाहता था कि पूरी दुनिया में हमारा सिस्टम लागू हो, जबकि सोवियत यूनियन चाहता था कि पूरी दुनिया में कम्युनिज्म का होल्ड हो। इसी इख्तलाफ की वजह से इन दोनों पावर्स के दरमियान कोल्ड वार शुरू हो गई। इस जंग में आर्मी और हथियारों का इस्तेमाल तो नहीं हुआ, लेकिन अंदर ही अंदर सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स एक दूसरे पर पॉलिटिकल हमले करते रहे। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पावर्स को अपनी अपनी मिलिट्री अलायंस और मजबूत करनी पड़ी। 1949 में अमेरिका को सपोर्ट करने वाली कंट्रीज़ ने नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बनाई, यानी NATO, जिसमें यह तय पाया कि NATO में शामिल किसी भी कंट्री पर अगर हमला हुआ तो बाकी सारी NATO कंट्रीज़ मिलकर उसका साथ देंगी। NATO का बनना सोवियत यूनियन के लिए हर तरह से ख़तरनाक था, क्योंकि अगर सारी NATO कंट्रीज़ एक दूसरे को डिफेंड कर सकती हैं तो सब मिलकर सोवियत यूनियन पर हमला भी कर सकती हैं। जब सोवियत यूनियन ने NATO की ये पावर देखी तो उन्होंने भी आपस में कुछ ऐसा ही पैक्ट साइन किया, जिसे वार्सो पैक्ट का नाम दिया गया। इन दोनों पावर्स ने आपस में एक दूसरे को बचाने के लिए ऑर्गेनाइजेशंस तो बना ली, लेकिन अंदर ही अंदर अभी भी पॉलिटिकल जंग चल रही थी, क्योंकि आखिर दोनों की आइडियोलॉजी में इतना फ़र्क जो था। पूरे 42 साल तक ये कोल्ड वार ऐसे ही चलती रही, जिसमें दोनों पावर्स का टारगेट एक दूसरे को कमज़ोर करना था, और आखिरकार एक साइड को कमज़ोर होना ही पड़ा। 1991 में यूक्रेन जैसी रिपब्लिक्स ने खुद को सोवियत यूनियन से अलग करने का मुतालबा कर दिया, यानी USSR में मौजूद मुख्तलिफ रिपब्लिक्स आज़ाद मुल्क बनना चाहते थे। 15 रिपब्लिक्स को मिलाकर बनाया जाने वाला सोवियत यूनियन अब 15 अलग अलग मुल्कों में बंट चुका था
اور اس کے ساتھ ان کا بنایا ہوا وارسو پیکٹ بھی بھاپ بن کر اڑ گیا۔ یوکرین آخرکار ایک بار پھر آزاد ملک بننے میں کامیاب ہو گیا۔ سوویٹ یونین سے آزادی پانے والی کنٹریز اب اپنے فیصلے خود کر سکتی تھیں، لہٰذا سب سے پہلے انہوں نے اپنے اوپر لاگو کی گئی کمیونسٹ گورنمنٹ کو اٹھا پھینکا۔ رشیا جو پہلے سوویٹ یونین کی وجہ سے کافی سٹرونگ تھا، وہ اب دنیا کی نظر میں کمزور پڑ چکا تھا۔ دوسری طرف کولڈ وار ختم ہونے کے باوجود بھی ویسٹرن پاورز کی الائنس ٹس سے مس نہ ہوئی، بلکہ ان کی طاقت میں اضافہ ہی ہوتا گیا۔ 1999 میں سوویٹ یونین سے آزادی پانے والی 3 کنٹریز پولینڈ، چیک ریپبلک اور ہنگری نے پاسا پلٹ دیا اور نیٹو سے جا ملے۔ نیٹو میں شامل ہونے کا ٹرینڈ دن بدن بڑھتا گیا اور 2004 میں 7 اور ملکوں نے نیٹو کو جوائن کر لیا، یعنی جو ریپبلکس پہلے رشیا کا ساتھ دے رہی تھیں وہ اب نیٹو کی الائنس کا حصہ بن چکی تھیں، اور یہ وہ وقت تھا جب رشیا کا بارڈر نیٹو کے ساتھ پہلی بار فیس ٹو فیس آ چکا تھا۔ اب صرف 3 ملک ہی بچے تھے جنہوں نے نیٹو کو جوائن نہیں کیا تھا: بیلاروس، یوکرین اور جارجیا۔ ان میں سے یوکرین اور جارجیا کافی عرصے سے نیٹو کو جوائن کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ بات رشیا کو ہضم نہیں ہوئی۔ رشیا نے اسی وقت خطرہ بھانپ لیا کہ اگر یہ دونوں کنٹریز بھی نیٹو سے جا ملی تو اس کا بلیک سی پر جانے کا ایکسیس کسی بھی وقت روکا جا سکتا ہے۔ یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ یو ایس اور سعودیہ عربیہ کے بعد رشیا دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے جو آئل اور گیس پروڈیوس کر کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بلیک سی کے ذریعے ایکسپورٹ کرتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ رشیا یوکرین اور جارجیا کی نیٹو میں شمولیت کو روک رہا تھا، لیکن یوکرین کی نیٹو میں شامل ہونے کی خواہش پھر بھی جاری رہی۔ نہ صرف اتنا بلکہ 2013 میں یوکرین نے یورپین یونین میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کر دی۔ یاد رہے کہ اس وقت یوکرین کے پریزیڈنٹ پیٹرو پوروشینکو تھے، جن کو رشیا کا دوست اور کرپٹ انسان سمجھا جاتا تھا۔ اس وقت جب یورپین یونین کے ساتھ ڈیل سائن کرنے کا وقت آیا تو یوکرین کے پریزیڈنٹ نے رشیا سے بیل آؤٹ پیکج کے نام پر بھاری رقم لی اور یہ ڈیل سائن کرنے سے انکار کر دیا، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ یوکرین رشیا کا ہر حال میں ساتھ دے گا۔ جب یہ خبر میڈیا پہ آئی تو یوکرین میں ہزاروں پروٹیسٹر سڑکوں پر نکل آئے، اور ان کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا کہ یوکرین کو یورپین یونین کا حصہ بنایا جائے۔ پروٹیسٹرز کا پریشر دن بہ دن بڑھتا گیا اور پھر آخرکار یوکرینین پریزیڈنٹ نے ان پر کریک ڈاؤن شروع کر دیا، جس میں 100 سے بھی زیادہ لوگ مارے گئے۔ یہ دیکھ کر پروٹیسٹرز اور بھی زیادہ طیش میں آ گئے اور معاملہ اس حد تک جا پہنچا کہ یوکرینین پریزیڈنٹ کو اپنی پوسٹ چھوڑ کر رشیا بھاگنا پڑا۔ پریزیڈنٹ کا بھاگ جانا جہاں پروٹیسٹرز کے لیے جیت کا مقام تھا، وہیں پوٹن اس کو اپنی ہار مان رہا تھا، لیکن اب پوٹن نے طاقت کا استعمال کرنا شروع کیا۔ سب سے پہلے رشین آرمی نے بلیک سی میں پھیلے ہوئے یوکرینین کنٹرول پینل پر قبضہ کیا۔ اس کے بعد رشیا کے بارڈر سے لگے یوکرین کے 2 ریجنز پر سیپریٹسٹ کی مدد سے قبضہ کیا۔ رشیا نے سیپریٹسٹ گروپ کی خوب جم کر مدد کی، جنہوں نے ان دونوں ریجنز کو یوکرین سے الگ کرنے کی ڈیمانڈ کر ڈالی۔ پورے 8 سالوں تک ان دونوں ریجنز میں بہت خون ریزی ہوئی، جس میں 14,000 سے بھی زیادہ لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ 20 لاکھ سے بھی زیادہ یوکرینین یہ ریجنز چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ اصل میں ان دونوں ریجنز کی یوکرین سے آزادی ہر لحاظ سے پوٹن کے حق میں تھی، اور یہی وجہ تھی کہ پوٹن ان کو بھرپور سپورٹ کر رہا تھا۔ نومبر 2021 میں پوٹن کے ارادے کھل کر سامنے آ گئے۔ سیٹلائٹ امیج میں دیکھا گیا کہ لاکھوں رشین ٹروپس کو یوکرین کے بارڈر پر بھیج دیا گیا ہے، اور اس کے کچھ ہفتے بعد پوٹن نے اپنی ڈیمانڈ کر ڈالی۔ پوٹن کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ نیٹو اس ایریا میں ایکسپینڈ نہ کرے اور اپنی آرمی کو اس حد تک لے جائے جو 1997 میں ہوا کرتی تھی، یعنی رشیا سے بہت دور۔ پوٹن کی یہ ڈیمانڈ ویسٹرن لیڈرز نے فوراً ریجیکٹ کر دی اور اپنی فورسز کو اور بھی زیادہ بڑھا دیا۔ دوسری طرف رشین ٹروپس یوکرین کو چاروں طرف سے گھیرنے میں مصروف رہے اور یوکرین کے بارڈر پر ہیوی ملٹری ڈرلز کرتے رہے۔ 21 فیب 2022 کو پوٹن نے لائیو آ کر ان دونوں ریجنز کی ریپبلکس کو ایک الگ ملک ایکسیپٹ کر لیا، اور اس کے ساتھ ہی رشین آرمی ان دونوں ریجنز میں پیس کیپنگ کے نام پر انٹر ہو گئے۔ دوسری طرف یوکرین کے پریزیڈنٹ نے بھی ایک ویڈیو میں رشیا کو پیغام دیا کہ اگر جنگ میں کسی کا نقصان ہوا تو وہ صرف اور صرف دونوں کنٹریز کے لوگوں کا ہوگا۔ ویسٹرن لیڈرز کا کہنا ہے کہ یوکرین ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے اور ہم کسی کو بھی نیٹو میں شامل ہونے سے روک نہیں سکتے۔ اس معاملے کے 2 دن بعد 24 فیب 2022 کو پوٹن نے اسپیشل ملٹری آپریشن کے نام پر پورے یوکرین پر کھل کر حملہ کر دیا۔ یورپین کمیشن پریزیڈنٹ، UK پرائم منسٹر اور US پریزیڈنٹ نے رشیا کے اس ایکشن کی سخت خلاف ورزی کی اور کہا کہ پوٹن اور رشیا کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ پوری دنیا میں اینٹی وار پروٹیسٹرز یوکرین کے حق میں نعرے بازی کرتے دیکھے گئے،
حتیٰ کہ خود رشیا میں بھی ہزاروں پروٹیسٹرز یوکرین کے حق میں باہر نکل آئے۔ نیٹو کی رسپانس فورس تاریخ میں پہلی بار حرکت میں آ گئیں۔ امریکہ نے بھی اپنی آرمی کو ایسٹرن بارڈرز پر بھیج دیا۔ پوری دنیا یوکرین کو سپورٹ تو کر رہی ہے لیکن رشیا سے ڈائریکٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ رشیا کے پاس دنیا کی سب سے بڑی نیوکلیئر ویپنز کی کلیکشن ہے، اور پوٹن پہلے ہی دھمکی دے چکا ہے کہ اگر کسی نے دخل اندازی کی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ امید ہے کہ آنے والے وقت میں یہ معاملہ ختم ہو جائے گا اور یوکرین ایک آزاد ملک بن جائے گا۔